अस्सलाम वालेकुम। यादगार शोदा स्कर्दू से ज़िशान मेहंदी और इनायत इन्नू आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अवामी एहतजाज का जो गंदम सब्सिडी में खात्मे के ख़िलाफ़ जारी है, आज 15वां रोज़ है। 15 रोज़ से अवाम इस जगह पर जमा हो रहे हैं और गंदम सब्सिडी में खात्मे के ख़िलाफ़ यहाँ पर एहतजाज कर रहे हैं। आज का एहतजाज न सिर्फ गंदम सब्सिडी के खात्मे के हवाले से है, बल्कि आज यहाँ पे मुकर्रिरीन ने आज के दिन को मखसूस कर दिया है एक शख्सियत के साथ। अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफी, जिनका इंतकाल आज इस्लामाबाद में हुआ है, जलसे के मुंतज़मीन ने आज का जलसा उनके नाम कर दिया है और तमाम मुकर्रिरीन की जो तकरीरें हैं वो इसी हवाले से हो रही हैं। हम आपको जलसे में ले चलते हैं, मुकर्रिरीन की तकरीरें भी सुनाते हैं और साथ में कुछ अहम शख्सियात से हम बात करने की कोशिश करते हैं जो शेख मोहसिन अली नजफी की इल्मी खिदमत और समाजी खिदमत के हवाले से बात करेंगे। एक ऐसी हस्ती जो पूरे पाकिस्तान में एक सूरज की तरह दमकता हुआ चमकता हुआ एक सूरज था, जो आज गुरूब हो गए। सिर्फ एक इस्लामाबाद में मौजूद शेख मोहसिन नहीं था, वो पूरी मिल्लत पाकिस्तान के लिए एक मोहसिन था, क्योंकि उनका फिक्र, उनका जहन, उनकी जो एक इरादा था वो पूरी मकतब को जमा करने की उसके तरफ उनकी तवज्जो थी। उनका काम था मस्जिदें तामीर करना और मस्जिदों में तबलीग, खुसूसन तौहीद के बारे में, खुसूसन विलायत के बारे में उनका तबलीग करना, ये उनका सबसे बड़ा मुहिम काम था। और तहफ़्फ़ुज़ विलायत और तौहीद की तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो काम कर रहा था। हमारे दरमियान में ऐसे ऐसे अफराद को डालकर हमारे दरमियान में भेजा हुआ था जो असल खुदा को छोड़कर अली को इलाह खुदा मानने वाले, उन सबको हमारे दरमियान से निकालना था। एक ऐसी हस्ती जो मशाविर था हर एक के लिए बेहतरीन, बगैर किसी गरज के मशवरा देने वाले की ऐसी हस्ती थी। आज वो हमारे दरमियान में नहीं है। खुदा उनको जवार आले मोहम्मद में, आला इल्लियीन में परवरदिगार जगह इनायत फरमाए और खुसूसन उनके फर्जंदान को सब्र जमील अज्र अजीम इनायत फरमाए। अवाम की महरूमियों की भी उनको उसका भी एहसास था और उसी के साथ शागिर्दों की एक बड़ी खेप जो अभी जितने नुमायां मैदान में अभी है, उनकी अक्सरियत उन्हीं के शागिर्द हैं और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में उनके शागिर्द फ़आल हैं और सियासी मैदान में भी उलमा के लिए बहुत बड़े मुशीर मुदब्बिर थे। जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए अवाम की काफ़ी तादाद 15 दिन से यहाँ पे मौजूद है। गिलगित बल्तिस्तान के पूरे इलाके में, गिलगित हो चिलास हो, यानी पूरे ज़िले में, पूरे जीबी में एहतिजाजी सिलसिला शुरू है और यकीनन ये जद्दोजहद जारी रहना चाहिए और इसका क्रेडिट जो जाता है वो यादगार शहदा पर तशरीफ़ रखने वाले अवाम के लिए ही है। सबसे पहले आप लोगों ने धरना दिया और आप लोगों का कामयाब धरना है। यकीनन जद्दोजहद के हुसूल के लिए इस तरीके से जाना चाहिए और हम इसलिए खुशकिस्मत भी है कि इस कौम के लिए लीडर है जिसको सब मानते हैं, मेरे मोहतरम गुलाम हुसैन अतहर साहब। ये बल्तिस्तान में जनाब अली बहुत बेहतर तरीके से आगे जा रहे हैं। पहले मीडिया वालों का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, मुख्तलिफ यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे। यकीनन ये हमारा एक ज़रिया है और इसी तरीके से आगे बढ़ना चाहिए और मुख्तलिफ इशूज़ को आगे लेके जाना चाहिए। और ये खुसूसियत जो है हमारे उलमा से हमने सीखी है कि मुख्तलिफ उलमा मुख्तलिफ फील्ड में काम कर रहे हैं और गिलगित बल्तिस्तान के अमन को अगर सही तरीके से बरकरार रखे हुए हैं तो सफ़ीर अमन अल्लामा शेख मोहम्मद हसन जाफरी की वजह से है। अगर तालीमी मैदान में गिलगित बल्तिस्तान अभी ऊपर तक जा चुके हैं, जनाब अली फ़ौज में भी है, बाकी ब्यूरोक्रेसी में भी आगे बढ़ गए हैं, इतने डॉक्टर्स हमारे बने हैं, इतने इंजीनियर्स बने हैं,
تو ان سب کا صحرا محسن ملت شیخ محسن نجفی صاحب کو جاتا ہے. اسوہ ایجوکیشن سسٹم جو انہوں نے یہاں پہ سب سے پہلے انہوں نے جاری کیا, اور آج خدا کا شکر ہے کہ بلتستان گلگت ہے تو سکول تو اسوہ ایجوکیشن سسٹم گلگت میں بھی ہے, پورا پاکستان سندھ میں ہے, پارچنار تک پشاور تک ہے, لیکن گلگت بلتستان خصوصاً بلتستان میں جو ہے اسوہ ایجوکیشن سسٹم سب سے پہلے نمبر پر مجھے نظر آ رہا ہے. بلا تفریق میں یہ سمجھتا ہوں, بلا تفریق, رنگ و نسل, علاقائیت نہیں, خدمت, دینی خدمت اور تعلیمی خدمت جو انجام دے رہے ہیں. خود شیخ محسن صاحب ایک بڑا علمی شخصیت ہے, تعلیمی طالب علمی کے دور میں نجف اشرف میں اس کو مانا جاتا تھا. اس نے وہاں کتابیں لکھی, اس کی کتابیں نجف اشرف میں جو وہ طالب علم تھے, فلسفے کی کتابیں وہاں نصاب میں شامل تھے, لوگوں کو پڑھایا جاتا تھا. بڑا فیلسوف ہے وہ, حکمت والا ہے اور علمی شخصیت ہے وہ. فقط نہ خود علمی شخصیت بلکہ علم کی اتنی اہمیت کہ اسلام آباد جیسے حساس علاقے میں جامعہ اہلیت کے ساتھ ساتھ ایک انٹرنیشنل لیول پہ یونیورسٹی جامعہ الکوثر کی بنیاد رکھے. ابھی پہلے ٹاپ پر اس میں جنہیں جا رہے ہیں جناب علی, اس جگہ پہ کتنے جدوجہد کرنے پڑے ہیں وہ ہم جانتے ہیں. اس یونیورسٹی کو یہاں کے قائم کر کے محفوظ رکھنے کے لیے کتنے جدوجہد کرنے پڑے ہیں. اور ابھی اسوا کالج ہے وہاں پہ, کریڈٹ کالج اسوا, وہاں پہ ہمارے جوان جا کے علم حاصل کر رہے ہیں. یعنی ایک مانا ہوئی شخصیت ہے, نہ فقط گلگت بلتستان میں, پورے پاکستان میں اس کو مانا جاتا ہے. نہ فقط پاکستان میں بلکہ ایران اور نجف میں بھی اس کو استاد کی حیثیت سے مانے جاتے ہیں. بڑے بڑے مجتہد اعظم آیت اللہ العظمی آیت اللہ سیستانی کا معتمد خاص, ان کا نمائندہ پاکستان میں تو کلی نمائندہ, آیت اللہ خوی کا نمائندہ تھا, رہبر کا نمائندہ. یہ ایک عظیم خصوصیت ہے, شخصیت ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ محسن ملت ہے, ملت کے محسن, پورے پاکستانی ملت, پورے مسلمان ملت. اتحاد بین المسلمین کے لیے جو کام انہوں نے کیا ہے, تمام پاکستان کے شیعہ سنی کو اتفاق و اتحاد کے جناب علی تسبیح میں پرونے کے لیے انہوں نے جو کام کیا ہے, اگر ایک ایک شعبے انہوں نے جو خدمت انجام دی, لیکن ایک ایک شعبہ کتاب بنے گا ان کی خدمات کا. ہم یہاں پہ 1 گھنٹہ جناب علی 5 منٹ 10 منٹ میں احاطہ نہیں کر سکتے, ہم اپنے جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں یہاں پہ. لہٰذا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں غلام حسین صاحب اور کوارڈینیشن کمیٹی کے صدر اور کوارڈینیشن تمام کمیٹی کا بھی اور عوام کا بھی, کہ آپ لوگوں نے آج کے دن کو 15واں دن ہے یہاں پہ احتجاج کرتے ہوئے, آج 15ویں دن کو شیخ محسن ملت کی رحلت اور وفات کی وجہ سے ٹوٹل ان کے نام پہ کر دیا ہے. اہل بلتستان آج سوگوار ہے. صرف 2-4 جملے آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. تو آج استور پورا استور جو ہے نا صبح سے شٹر ڈاؤن ہے, اور بہت بڑی وہاں پر آج تحریک شروع ہو چکے ہیں. استور والوں نے اس احتجاجی تحریک کو باقاعدگی سے آج سے احتجاج شروع کر کے شٹر ڈاؤن کر کے اور عوامی جلسہ کر کے انہوں نے اس تحریک میں شامل ہو گئے ہیں. تو آج مجھے مشبرم سے عوامی ایکشن کمیٹی کے روح رواں شجاعت حسین صاحب نے فون کیا تھا. اب تک جو گانچے میں جو ہے نا ہمارے انجینئر اسماعیل صاحب, مشتاق صاحب, عبدالحمید صاحب کے حلقوں سے اب تک 47 جلسے کر چکے ہیں وہ 47. ٹھیک ہے جی. تو یہ اگر ابھی ہمارے آغا صاحبان یا علماء صاحبان کہتے ہیں ان کا نام مطلب مجبور ہے, یہ لوگ ایسے ایسے کارنامے کر جاتے ہیں, پھر نام تو خام لینا پڑتا ہے. پرسوں ہم کھرمن گئے, مادھو پور میں جلسہ کیا, اور کچھ نہیں ملا, بیچارے 4 کلی روڈ کلی کو معطل کیا. کیا قصور ہے ان بیچاروں کا؟ وہ روڈ کلی تھے, شاید ہمارے جلسہ وہاں کھڑے ہو کے سنا ہے, ان پہ دفعہ لگا کے ان کو معطل کیا ہے.
اور یہاں ڈی سی صاحب نے ایک نوٹیفکیشن جاری کیا ہے اسکردو میں بھی کہیں کوئی سرکاری ملازم جا کے جلسے میں نظر آئے تو ان کے نوکری سے برخاست کریں گے. یار پہلے سب سے پہلے آپ خود برخاست سمجھو. آپ ہمارے خلاف جو محاذ جہاں پہ آپ کھیل رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. اس عوام کا حق ہے, گندم ان کا حق ہے. ہم یہاں کسی خیرات کے لیے نہیں بیٹھے, یہ ہمارا حق ہے. اس کے لیے جو ہے نا ہم آخری حد تک لڑیں گے. کل کھرمان کرکتی میں بہت بڑا جلسہ ہے, تو اس کے بعد پرسوں کھرمان خاص میں جلسہ ہے. تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کھرمان خاص کے جلسے میں شرکت کریں گے. اس وقت تک ہم بیٹھے رہیں گے جب تک ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا. مذاکرات وہ کرنا چاہتے ہیں, وہ اس بات پہ مذاکرات کر رہے ہیں, کرنے کے مجھے پیغام دیا ہے کہ یہ 3600 پہ رہے گا. اس کو آپ بے شک 4-5 سال کے لیے ہم دوبارہ اور نہیں بڑھانے کے ہم وہ کریں گے. اچھا, اس کو اچھے گندم آپ کو دیں گے, زیادہ سے زیادہ تعداد میں دیں گے. اس طرح کے ہم نے کہا یہ 3600 والا ہمارا ضد ہے, اس کو ختم کیا ہوئے بغیر ہم نے نہیں بیٹھا. 3600 آپ کا بھی ضد ہے, ہمارا بھی ضد ہے. ہم جگر آزماتے ہیں, آپ جیتتے ہیں یا ہم جیتتے ہیں, ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ ہمارے ساتھ اللہ ہے, عوام ہے, آپ کے ساتھ یہ چند سہولتکار ہے. تو دیکھتے ہیں کون جیتتے ہیں. انشاءاللہ ہمارے ساتھ اللہ ہے, ہم فتح یاب ہوں گے. قیمت میں اضافہ, قیمت میں اضافہ, یہ کالا قانون, یہ فور شیڈول, یہ ہنڈا گردی, یہ افراتفری, یہ کالا دستور,